بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں تمام دوستوں کا ڈیر سارا خوش آمدید. امید کرتی ہوں اب تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو بہت زیادہ اسپیشل ہونے والی ہے اور انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند بھی آنے والی ہے, کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ تمام دوستوں کی فرمائش کا حل لے کے آ چکی ہوں, جسے آپ لوگ بہت زیادہ پسند کریں گے. سردیوں میں استعمال ہونے والی نائٹ کریم میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, جس سے آپ ایک ہی کریم کو اپنے ہاتھ, پاؤں, گردن اور نیک کے اوپر استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو ایک سی وائٹنگ ملے گی, اس سے آپ کی سکن کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا. اس میں میڈیکیٹڈ کریمز کا استعمال بھی کریں گے, بازار کی کریم کا استعمال بھی کریں گے, تاکہ ہمیں ریزلٹس بھی تیز ملے اور ہماری سکن کو اس کی عادت بھی نہیں ہو, ہماری سکن پتلی بھی نہیں ہو, ہمیں ریزلٹ بھی بہت اچھے ملے. تو مجھے پورا یقین ہے کہ اس کی کریم آپ کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. ان سردیوں میں آپ اس کو بنا کے رکھیے, انشاءاللہ آپ کو اتنے اچھے ریزلٹس ملیں گے جس کی میں آپ کو انشاءاللہ گارنٹی دیتی ہوں. اور میں اس ویڈیو کو بنانا شروع کرتی ہوں کیونکہ مجھے بہت زیادہ جلدی ہو رہی ہے اسے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. تو میرے پاس یہاں پہ ہے چاندنی وائٹنگ کریم. چاندنی وائٹنگ کریم آج کل مارکیٹ میں کافی زیادہ فیمس ہے, بہت زیادہ شاپس کے اوپر آپ کو آسانی کے ساتھ اویلیبل ہے, بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے. اور کسٹمرز کا کہنا یہ ہے کہ اس کے مسلسل استعمال کے باوجود آپ کی سکن پتلی نہیں ہوتی, لیکن اس کے باوجود میں آپ کو اس کا صحیح استعمال بتاتی ہوں کہ آپ کی سکن کو اس کا نقصان نہیں ہو. یہاں پہ ہم فارمولا بنانا شروع کرتے ہیں. میں نے چاندنی وائٹنگ کریم کا ایک چمچ ایک باؤل کے اندر ایڈ کر لیا ہے. اب ون بائی ون میں تمام چیزیں اس میں ایڈ کرنے جا رہی ہوں, آپ نے پوری توجہ سے دیکھنا ہے. دوسرے نمبر پہ میرے پاس ہے ویزلین, یعنی کہ پیٹرولیم جیلی. یہاں پہ صرف اور صرف آدھا ٹی اسپون میں نے ویزلین کا اس میں ایڈ کیا ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو چیز ہم اس میں ملانے والے ہیں وہ ہے تبت سنو کریم. تبت سنو کریم بھی بہت آسانی سے آپ کو اویلیبل ہے, کسی بھی میڈیکل سٹور پہ, جنرل سٹور پہ آپ کو آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے. ایک چمچ تبت سنو کا میں نے اس میں ایڈ کیا. اس کے بعد میں نے ایک چمچ اس میں ملایا ہے ایلوویرا جیل. آپ کو مارکیٹ کا ایلوویرا جیل اس میں استعمال کرنا ہے. اس کے بعد ہم اس میں ملائیں گے گلیسرین. گلیسرین آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور پہ بہت آسانی کے ساتھ اویلیبل ہے. صرف اور صرف آدھا ٹی اسپون گلیسرین کا ہم اس میں ایڈ کریں گے. اب ہم اس میں ایک لاسٹ انگریڈینٹ ہمارا ایڈ کرنے جا رہے ہیں اور وہ ہے سکن شائنر. سافٹ ٹچ کا سکن شائنر میں اس میں ایڈ کروں گی 7 سے 8 قطرے. اگر آپ چاہیں تو اس کو سکپ کر سکتے ہیں, ٹوٹلی آپشنل ہے, لیکن اگر آپ اس کو ملائیں گے تو آپ کی سکن کے اوپر بہت پیاری ایک شائننگ آئے گی, ایک گلو آئے گا. آپ کے ہاتھ بھی بہت زیادہ نرم و ملائم ہو جائیں گے. ان تمام چیزوں کو اچھے سے مکس کرنے کے بعد جو ہمارے پاس ایک کریم تیار ہوتی ہے وہ ایسی فارمولا کریم ہے جس سے آپ کی سکن کو کوئی نقصان نہیں ہوتا, جس میں 20% ہم جو ہے میڈیکیٹڈ علاج کرتے ہیں اور 80% ہم اس کا ہوم ریمیڈی بناتے ہیں. ٹھیک ہے, اور 100% یہ جو کریم بنتی ہے اس کے استعمال سے آپ کے ہاتھ, پاؤں, گردن, چہرہ بہت پیارا گلوئنگ اور شائننگ ہو جاتا ہے. اگر آپ اس کو چھوڑ بھی دیتے ہیں تو آپ کی سکن خراب نہیں ہوتی ہے. رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے کو اچھے طریقے سے واش کر لیں اور ہاتھوں کو بھی واش کر لیں. تھوڑی سی اس نائٹ کریم کو اپنے ہینڈز اور اپنے چہرے کے اوپر لگائیں, کچھ اس طریقے سے اچھے سے مساج کر کے اس کو ساری کی ساری کو جذب کر دیجیے. جذب کرنے کے بعد آپ نے سو جانا ہے. ساری رات کے لیے اس کو ہاتھ, پاؤں اور گردن کے اوپر, چہرے کے اوپر لگا رہنے دیں اور صبح اٹھ کے سادہ پانی کے ساتھ اپنے چہرے کو واش کر دیں. میں آپ کو پوری گارنٹی دیتی ہوں کہ انشاءاللہ اس کریم کے استعمال سے, یہ ایسا فارمولا ہے جو آپ کو مارکیٹ میں, یوٹیوب میں کہیں بھی نہیں ملے گا, اس کریم کے استعمال سے آپ کا چہرہ, ہاتھ, پاؤں بہت تیزی سے گلو کرتے ہیں, بہت تیزی سے فیئر ہوتے ہیں, بہت تیزی سے برائٹ ہوتے ہیں. آپ کا سکن شیڈ جو ہے وہ 5 ٹون جو ہے وہ لائٹ ہو جاتا ہے, 5 شیڈ لائٹ ہو جاتا ہے سکن ٹون. اور اس کو آپ بہت آسانی کے ساتھ بنا کے سٹور کر سکتے ہیں, یہ خراب نہیں ہوتی. اس کو بوائز اینڈ گرلز سبھی کر سکتے ہیں. تبت کریم اس میں استعمال کرنے سے, ایڈ کرنے سے ہوتا کیا ہے کہ یہ بالکل بھی چپچپاہٹ نہیں کرتی, اور سردیوں میں ہماری سکن کے لیے اس کریم اتنی زیادہ زبردست ہے, اتنی زیادہ زبردست ہے کہ جب تک آپ اس کو استعمال نہیں کریں گے آپ کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں چلے گا کہ اس کریم کے استعمال سے آپ کی سکن کو کوئی بھی انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا. آپ اس کو چھوڑ بھی دیں گے کہ آپ کی اب چھوڑ بھی دیں گے تو آپ کی سکن ایسی رہے گی اور آپ کی سکن کو اس کی عادت نہیں ہوگی, آپ کی سکن پتلی نہیں ہوگی. آپ اس کو جتنی دیر مرضی استعمال کریں, جب آپ کو آپ کی پسند کا ریزلٹ مل جائے تو آپ اس کریم کو صرف ایک ٹائم یا 2-3 دن میں ایک دفعہ لگا لیجئے, تو تاکہ آپ کی سکن جو ہے وہ ساتھ کے ساتھ ریپیئر ہوتی رہے, پتلی بھی نہیں ہو اور بہت زیادہ وائٹنگ اور گلوئنگ جو ہے وہ ہو جائے. مجھے پورا یقین ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اس کریم کو آپ لازمی طور پہ ٹرائی کریں گے اور ضرور اس کو بنا کے رکھیے گا, یہ خراب نہیں ہوتی ہے. سردی میں آپ آسانی سے اس کو بنا کے سٹور کر سکتے ہیں. روم ٹیمپریچر پہ اس کو رکھیے اور آسانی سے استعمال کریے. ہاتھوں پہ, پاؤں پہ, چہرے پہ اور گردن کے اوپر ایک کریم کے استعمال کرنے سے آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں. مجھے پورا یقین ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ اچھے ریزلٹس دے گی اور آپ اس کو ضرور پسند کریں گے. اور ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اس کو ضرور لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور میرے ساتھ اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کریں کہ آپ کو اس کے کیسے ریزلٹس ملے. تو بہت ساری باتوں کے بعد ہم چلیں گے اپنے آج کے لیسن کی طرف. اور لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ کبھی تم دوسروں کے لیے دل سے دعا مانگ کر دیکھو, تمہیں اپنے لیے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی.
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो के साथ साथ आपको लेसन पसंद आया होगा। अल्लाह पाक मुझे, आपको, हम सबको दिल से एक दूसरों के लिए दुआ करने की तौफीक अता फरमाए। अपने वालिदैन का, अपनी सेहत, अपनी खूबसूरती और अपने प्यारे प्यारे बच्चों का भी ढेर सारा ख्याल रखिये। होती है एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए और देखते रहिए सबाजी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स और मल्टी ब्यूटी। अल्लाह हाफिज़।